اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پیارے بچو اسلام علیکم اس کلاس سکستھ سبجیکٹ چھ اردو اس پر سبق ہاتھی کا وزن آج کرو کہ مس سوالات سوال نمبر گڈنک چھ بادشاہ نے کیا منت مانی تھی دپا بادشاہ نے کیا منت کری اصل کوئی جواب بادشاہ نے یہ منت مانی کہ اگر خدا نے اسے صحت یاب کیا تو وہ اس کے نام پر ہاتھی کے وزن کے برابر روپیہ تول کر غریبوں میں بانٹ دے گا تو بادشاہ نے کہہ یہ منت کہ اگر خدا نے صحت صحت آپ کو ٹھیک کر تو سا سے بگرائے امس سندس خدا صبنس ناوس پہ خط سندس وزنس برابر غریبن من ربی پتہ اس سوال نمبر ز صحت یاب ہونے پر بادشاہ کیوں پریشان ہوا تب یہ بادشاہ ٹھیک اس کیس گو پریشان اصل کوئی جواب صحت یاب ہونے پر بادشاہ اس لیے پریشان ہوا کہ ہاتھی کو کیوں کر تولے دبا یہ سے بادشاہ کو صحت یاب سے کو توائی پریشان کی ہوس کے کنن تولن گا پچھے سوال نمبر تری بادشاہ نے نظر کے روپیے کن لوگوں میں بانٹ دیے اللہ کو یہ جواب دبا بادشاہ نے مس ہم پونسر جب نظر تھمت ام کے من مز بگرے بادشاہ نے نظر کے روپیے غریبوں مسکینوں اور محتاجوں میں بانٹ دیے دپا ہم پونسہ سے بغیر بادشاہ غریبن مسکینن تو محتاجوں میں پچھے سوال نمبر ژور بادشاہ کی پریشانی کو کس نے دور کیا دپا بادشاہ سن یہ پریشانی کم کر دور سوال نمبر ژور مطلب کو یہ جواب بادشاہ کی پریشانی کو ملا نے دور کیا دپا بادشاہ سن یہ پریشانی ہسے کر ملا ناؤ چلان ول دور پچھ سوال نمبر پانچ لاسٹ سوال ہاتھ کی کو کس طرح تولا گیا دپا ہوس کت کنن تولک پد ہاتھی کو دریا لے جا کر تولا گیا دپا ہوس حسن پہ دریا سا سے تولک تی باقی وسلام